الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه أتاه رجل فقال إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني وخطبها غيري فأحبت أن تنكحه فغيرت عليها فقتلتها فهل لي من توبة؟ قال أمك حياة؟ قال لا. قال تب إلى الله عز وجل وتقرب إليه ما استطعت. قال أتى ابن يسار فسألت ابن عباس رضي الله تعالى عنه لما سألته عن حياة أمه؟ قال لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة. رواه البخاري في الأدب المفرد وصححه الألباني. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. میری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے, میری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے, تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے. معزز و محترم سامعین کرام, دینی اور اسلامی بھائیوں, فردہ نشین خواتین اسلام, آج کے درس کا عنوان ہے عشر ذلحج میں بوڑھی ماں کے ساتھ حسن سلوک کا ثواب. یہ جو عشرہ چل رہا ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نیکیوں سے اچھے اعمال سے بہت محبت کرتا ہے اور تمام اعمال کے اجر و ثواب کو بڑھا دیتا ہے, یہاں تک کہ رمضان کے مہینے کے ایام بھی ان ایام کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اس سے پہلے والے درس میں نے بتایا تھا کہ پورے سال کے دنوں میں یہ 10 دن سب سے افضل ہیں اور سال کی تمام راتوں میں آخری عشرے کی, رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتیں سب سے افضل ہیں. اس کے اندر جو میں نے روایت پڑھی ہے, ایک واقعہ بیان کیا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے, جو واقعہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ ان کے پاس, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس ایک آدمی آیا اور اس نے کہا انی خطبت امراتن, میں نے ایک عورت کو نکاح کا پیغام بھیجا تھا, فابت ان تنکحنی, تو اس نے مجھ سے نکاح کرنے سے انکار کر دیا, وخطبها غیری, اور اسے کسی اور شخص نے نکاح کا پیغام بھیجا, یعنی میں نے بھیجا تو اس نے انکار کر دیا, دوسرے شخص نے بھیجا اس عورت کو نکاح کا پیغام, فاحبت ان تنکحہ, تو اس نے اس شخص سے نکاح کرنا چاہا, تو ان کو غیرت آ گئی کہ میں نے جب نکاح کا پیغام بھیجا تو انکار کر دیا, مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی وہ, اور کسی دوسرے نے جب نکاح کا پیغام اس عورت کو بھیجا تو اس نے اس کو قبول کر لیا, شادی کرنا چاہا. تو وہ شخص ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرتا ہے کہ مجھ سے گناہ ہو گیا کہ مجھے غیرت آئی اور میں نے اس عورت کو قتل کر ڈالا, میری غیرت اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ میں نے اس عورت کو قتل کر دیا کہ میں نے جب نکاح کا پیغام بھیجا تو انکار کر رہی تھی اور دوسرے نے جب بھیجا تو اس کو پسند کر لیا. فہل لی من توبہ, آدمی بڑا دیندار تھا, گناہ ہونے کے بعد اس کو پشیمانی ہوئی کہ میں نے ناحق اس عورت کو مار ڈالا, قتل کر دیا, اس کی مرضی تھی شادی جس سے بھی کرے وہ, لیکن میں نے قتل کر دیا, اب میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, میں کیا کروں, میرا یہ گناہ کیسے معاف ہوگا؟ تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس آدمی سے پوچھا کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ غور کیجئے, یہ عشر ذلحج میں بوڑھی ماں کے ساتھ اس نے سلوک کا ثواب کتنا بڑھ جائے گا. انہوں نے کیا پوچھا, تمہاری ماں زندہ ہے؟ تو اس شخص نے کہا ماں تو زندہ نہیں ہے. کہا تب اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو, اللہ معاف کرنے والا ہے, تب الی اللہ عز و جل, اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو, وتقرب الیہ ما استطعت, جتنی بھی کوشش کر سکتے ہو توبہ کے لیے کوشش کرو اللہ کی بارگاہ میں, اللہ معاف کرنے والا ہے, 99 کے قاتل کو بھی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. تو یہاں اس شخص نے جب یہ بات کہی کہ میں نے اتنا بڑا گناہ کر ڈالا کہ اس عورت کو میں نے قتل کر دیا غیرت میں آ کر, غصے میں آ کر کے, تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا, کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ کہا جب زندہ نہیں, اس نے تب یہ کہا کہ میری ماں زندہ نہیں ہے, تو کہا اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو,
عطا ابن اسار بیان کرتے ہیں کہ میں نے پھر جا کر کے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کے بارے میں سوال کیا, اس کے بارے میں میں نے پوچھا کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے, یہ ماجرا کیا ہے؟ اس شخص نے اس عورت کو قتل کر ڈالا, توبہ کے بارے میں آپ سے مسئلہ پوچھا, تو آپ نے اس کی ماں کے بارے میں کیوں سوال کیا؟ آپ اسے کہہ دیتے کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو, اللہ معاف کرنے والا ہے, اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے, لیکن ماں کے بارے میں سوال کیوں کیا آپ نے اس سے؟ تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, لا اعلم عملا اقرب الى اللہ عز وجل من بر الوالدتی. انہوں نے کہا میرے علم میں اللہ کے نزدیک ماں کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے بڑی نیکی کوئی نہیں ہے, میرے علم میں اللہ کے نزدیک ماں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی کوئی بڑی نیکی ہے ہی نہیں. جو ماں کے ساتھ حسن سلوک کرے وہ اللہ کے نزدیک بڑا محترم ہے. اس سے پتا چلتا ہے کہ اگر عام دنوں میں ماں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ثواب بہت زیادہ ہے, تو ان دنوں میں تو باقاعدہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی ہے کہ ان ایام میں نیکیاں بہت زیادہ محبوب ہیں. صحابہ اکرام نے پوچھا کیا دوسرے دنوں میں اللہ کی راہ میں قتال کرنا اس سے بھی زیادہ اس میں اللہ تعالیٰ نیکیوں کو پسند کرتا ہے؟ کہا ہاں, اس سے بھی پسند کرتا ہے, یہاں تک کہ کوئی آدمی اللہ کی راہ میں اپنی جان اور مال لے کر کے نکلے اور سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کر دے. تو میں نے اسی لیے اس درس کا عنوان رکھا عشر ذلحج میں بوڑھی ماں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ثواب. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, عیسیٰ علیہ السلام نے خود کہا, وَبَرَّمْ بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کے ساتھ بڑے احسان کرنے والے تھے, بہت زیادہ اچھا سلوک کرنے والے تھے. پیغمبروں کی بھی یہ سنت رہی ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرتے تھے. تو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں سورہ مریم میں موجود ہے, وَبَرَّمْ بِوَالِدَتِي, میں بھی اپنی ماں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا ہوں. ماں کے ساتھ حسن سلوک کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی اپنے ماں کو تحفہ دے, گفٹ دے, کھانے پینے کی چیزیں, وٹامن کی چیزیں, بوڑھی ہو گئی ہیں, کمزور ہو گئی ہیں, پھل فروٹ ان کے سامنے پیش کرے, ان کے احوال پوچھے, بات چیت کرے, ان کے پاس بیٹھے. اور ماں کے لیے اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہوتی ہے کہ جوان بیٹا جب بوڑھی ماں کے پاس بیٹھ کر کے اس کے حالات پوچھتا ہے, اس کے حال چال پوچھتا ہے, اس کو دسا دلاسا اور تسلی دیتا ہے, اس کے لیے دعائیں کرتا ہے, تو ماں کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے. اور میں نے بوڑھی کا شرط اس لیے لگایا کیوں, جب تک ماں جوان ہوتی ہے بچے سے کوئی خدمت لینا نہیں چاہتی, جب تک ماں جوان ہوتی ہے بچے سے کوئی خدمت نہیں لینا چاہتی. جب تک اس کے اندر تندرستی اور طاقت رہتی ہے وہ گوارا ہی نہیں کرتی کہ میرا بیٹا میرے لیے محنت اور کوشش کرے, میرا بیٹا میرے لیے جو ہے پریشانیوں کو برداشت کرے. یہ ماں کا کلیجہ ہوتا ہے کہ آخری وقت تک وہ جتنی بھی کمزور ہو جائے, جب تک اس کے اندر طاقت ہوتی ہے اپنے بچے کے لیے کھانے کا انتظام, پینے کا انتظام, پہننے کا انتظام, لیٹنے اور بیٹھنے کا انتظام, ہر طرح کا انتظام وہ کرتی رہتی ہے. اس لیے میں نے بوڑھی کا شرط لگایا کہ جب تک ماں جوان ہوتی ہے وہ خود بچے سے خدمت نہیں لینا چاہتی, وہ خود بچے کی خدمت کرنا چاہتی ہے. اس لیے اگر ہم میں سے کسی اور کسی شخص کے پاس بھی بوڑھی ماں ہے, بوڑھے باپ ہیں, تو ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے, ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے, کیونکہ اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے بعد والدین کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا ہے. اللہ نے فرمایا, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرو اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اپنی عبادت کے بعد اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما, ان سے دعائیں لینے کی توفیق عطا فرما, اور ان کے ذریعہ ہمیں جنت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی کریم. السلام علیکم.